سی مسلمان کے انتقال پر میت کے لیے تعزیت کی دعا ان للہ ما اخذ و له ما اعطا وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب بے شک اللہ ہی کے لیے ہے جو اس نے لے لیا اور اسی کے لیے ہے جو اس نے عطا کیا اور ہر چیز اس کے پاس ایک مقررہ مدت کے ساتھ ہے تم صبر کرو اور ثواب کی امید رکھو